لتسهبوا ببعض ما اتيتهن الا ان ياتينا بفاحشه مبجنه وعاشروهن بالمعروف فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ كرهتمو فَعَسَى فَعَسَ فَعَسَ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو لا يَحِلُّ لَكُو تمہارے لئے یہ حلال نہیں ہے ان تریسنسا یہ کہ تم عورتوں کے وارث بن جاؤ کر مجبور انہیں مجبور کر کے ولا ظلو اور نہ تم ان عورتوں کو روک کر رکھو لتز تاکہ تم لے لو باس بعض وہ مال ماں آتی تم مونا جو تم ان کو دے چکے ہو اللہ حتین باقی شد مبشنہ اللہ یہ کہ وہ واضح فحاشی کریں وہ عاشر ان کے ساتھ اچھی طرح رہو فِن کا ایک اگر تمہیں وہ ناپسند لگے تو فائسہ امید ہے انتک رہو شعیہ تمہیں ان میں سے ایک چیز ناپسند لگے واجل اللہ حفیح خیرا کثیرہ اور اللہ تعالیٰ اس کے اندر بہت سارے خیر اور بھلائی رکھ دے اس آیت میں دو تین باتیں بڑی اہم بیان کی گئی ہیں ایک تو یہ ہے کہ عرب جاہلیت میں عورتوں کے ساتھ بہت برا سلوک ہوتا تھا چونکہ پیچھے وراثت کا مسئلہ ہے تو عرب جاہلیت میں کیا ہوتا تھا کہ عورت کو اگر کسی کا شوہر بہت ہو جاتا اسلام تو یہ کہتا ہے نا کہ اسے مال مراث دو لیکن عرب جاہلیت کے اندر کیا تھا عورت کو نہ صرف مال مراث ملتا تھا بلکہ عورت کو ہی مال مراث سمجھ لیا جاتا تھا ہوتا کیا اولاد اپنی سوتیلی ماں سے ایک بندے نے دو تین شادیاں کی ہیں سوتیلی ماں سے نکاح کر لیتے بچے خود سوتیلی ماں سے نکاح کر لیتے نمبر نمبر ایک دو ہوتا تھا اسے آگے نکاح نہیں کرنے دیتے اپنے گھر میں رکھ لیتے نمبر تین یہ ہوتا تھا اگر نکاح کی اجازت دیتی ہے تو حق مہر خود رکھ لیتے نمبر چار یہ ہوتا تھا اسے روک کر اس لیے رکھتے تھے تاکہ جو باپ نے اسے حق مہر دیا ہے سونے کی شکل میں وہ ہمیں واپس کر دے اس طرح کے ظلم عرب معاشرے کے اندر ہوتے تھے اور اس سے ملتے جلتے ظلم آج بھی ہمارے اس معاشرے کے اندر بھی ہو رہے ہیں اس آیت کی تفسیر میں بخاری کی ایک حدیث ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں عرب معاشرے کا یہ دستور تھا کہ میت کی جو بیوی ہوتی تھی اس کو وراثت سمجھ لیا جاتا تھا ترکہ تصور کیا جاتا تھا یا تو اس کے ساتھ خود نقاب پڑھا لیتے تھے اسے بلا نکاح رہنے دیتے تھے یعنی اس کے اوپر اس کے سسرال والے اپنا حق جماتے تھے نہ کہ مائکے والے تو یہ بخاری کی حدیث ہے تو قرآن اس بات سے منع کیا پہلی بات قرآن نے کہا اکرہا عورت کو تم وراثت نہیں بنا سکتے ترکہ شمار نہیں کر سکتے عورت کو عورت خود ایک انسان ہے اسے ترکے میں سے حصہ ملے گا کرہا یہ قرآن کہتا ہے زبردستی وارث نہیں بنا سکتے مطلب اس کا یہ ہے اگر کسی کا شوہر فوت ہو جائے باہمی رضامندی کے ساتھ اگر وہ عورت شوہر کے رشتہ داروں میں سے کسی کے ساتھ نکاح کرنا چاہتی ہے تو کر سکتی ہے دیور کے ساتھ جیٹھ کے ساتھ کزن کے ساتھ اگر اپنی مرضی سے نکاح کرنا چاہتی ہے تو آزاد ہے یعنی اس کو آپ یوں سمجھیں کہ عرب معاشرے میں عورت قید تھی اسلام نے اسے آزاد کیا اسلام نے عورت کو اجازت دی ہے کہ شوہر فوت ہو گیا اب اس کی مرضی یا تو خامت کے گھر میں رہنا چاہے رہ سکتی ہے نکاح نہیں کرنا چاہتی نہ کرے اپنے شوہر کے گھر میں رہے اپنے بچوں کے ساتھ رہے نمبر دو اگر عورت مرد کے گھر والوں میں سے کسی کے ساتھ نکاح کرنا چاہتی ہے دیور کے ساتھ جیٹ کے ساتھ کسی کے ساتھ وہ آزاد ہے وہ نکاح کر سکتی ہے نمبر تین اس کا حق ماہر مارنے کے لیے اسے مجبور نہیں کیا جائے گا بے باغ جمع آتی تو وہ ہونا اللہ آئیاتی. وبا ماں آتا ہی تو وہ اندر وہ یہ تھا کہ جو باپ نے اسے تین چار تولے سونا ڈالا ہے نا وہ ہم نہیں لینا ہے تو قرآن کہتا ہے وہ لینے کی غرض سے اس کو گھر کے اندر روک کے نہ رکھو ہاں وہ سونا دے دا تو چلی جا تو یہ ظلم ہے جو حق ماہر دیا ہے اس کو لینے کے لیے حق تو یہ ہے کہ اس کو وراثت میں سے حصہ دیا جائے وراثت میں سے حصہ دینے کے بجائے اس کو جو حق ماہر ملا ہے تم وہ بھی لے آ اس غرض سے عورت کو روکنا یہ حرام ہے اس سے ملتا جلتا مسئلہ یہ بھی نکلا زبردستی کا نکاح بھی حرام ہے دیکھیں اسلام عورت کو عورت کے نکاح میں ولی کی شرط ہے ولی کے بغیر عورت کا نکاح نہیں ہو سکتا لیکن اسلام نے ولی کو بغیر عورت کی اجازت کے نکاح کرنا منع کر دیا بغیر عورت کی اجازت کے نکاح کرنا حرام ہے ابھی ساتھ اسلام سے پوچھا گیا تھا اللہ کے جو صحیبہ ہوتی ہے یعنی بیوہ یا متعلقہ عورت وہ تو اپنی رضامندی کا اظہار کر دیتی ہے کنواری کے ساتھ ہم کیا ضرور کریں وہ تو اپنی رضامندی کا اظہار نہیں کر سکتے نبی علیہ السلام نے فرمایا اس کا خاموش رہنا اس کی رضامندی ہے لیکن اس کو پوچھے بغیر تو اس کا نکاح یعنی اس کی رضامندی کے بغیر اس کا نکاح نہیں کر سکتے منع کر دیا ایک ہے خنسار رضی اللہ تعالیٰ نے بیوہ ہوگی ان کا نکاح کر دیا اس کے والد نے کیا لیکن جس کے ساتھ نکاح ہوا وہ اسے پسند نہیں کرتی تھی وہ نبی علیہ سعۃ السلام کے پاس آ گئی آپ علیہ سات وسلام نے پھنس کے نکاح کر دیا نکاح توڑ دیا اور اس حدیث کے اوپر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو باپ باندھا ہے وہ یہ باندھا ہے باب گدا زب وا جا بناتا ہوں ایک باپ اپنی بیٹی کا نکاح اس کی مرضی کے بغیر کر دی وہ نکاح ہی مردود ہے یعنی سرے سے وہ نکاح نہیں ہوتا تو دونوں چیزیں ہیں ولی کا ہونا شرط ہے لیکن ولی کو اپنی بیٹی سے یا جس کا وہ ولی ہے وہ رشتے میں اس کی جو بھی لگتی ہے اس سے اس کی اجازت طلب کرنا ضروری ہے زبردستی کا نکاح نہیں ہوگا تو یہ مطلب ہے اور ہن زبردستی تم نکاح نہیں کر سکتے کسی کے ساتھ ولا کا اور نہ تم اسے روک کے رکھ سکتے ہو لیتا صاحب آتے اس مال کی وجہ سے جو تم نے اسے دیا تھا وہی حق مہر وہ حق ماہر لینا ہے اچھا اس میں دونوں چیزیں ہیں بعض اوقات ہوتا یہ ہے عمومی دور پر جو قرآن بیان کر رہا ہے کہ بعض مرد کے گھر والے مجبور کرتے تھے تاکہ عورت حق ماہر واپس کر دے بعض اوقات ہوتا یہ ہے عورت ہی عمل کرتی ہے اپنے خامت کو تنگ کرتی ہے آگیا نا اللہ عطینہ شتیشین واضح فعاشی کرتی ہے یا اس کی زبان گندی ہے گندی زبان استعمال کرنے کا مقصد یہ ہے یہ مجھے طلاق دے دے تاکہ حق ماہر مجھے واپس نہ کرنا پڑے عورت کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے بعض اوقات مرد کی طرف سے ہوتا ہے بعض اوقات عورت مجبور کر رہی ہوتی ہے اپنا چال چلن یا بدخلاق صرف اس لیے بنی ہوئی ہے کہ یہ مجھے طلاق دے اگر میں نے خلا لے لیا تو مجھے حق ماہر واپس کرنا پڑے گا اس لیے یہ خود طلاق دے تو اسلام نے یہ دونوں صورتیں حرام کر دیں نہ مرد مجبوراً کسی عورت کو کے رکھ سکتا ہے اس کا حق مہر لینے کے لیے نہ عورت اپنے شوہر کو مجبور کر سکتی ہے کہ وہ طلاق دے تاکہ مجھے حق مہر واپس نہ کرنا پڑے اسلام نے ان دونوں کو ملوزے خاطر رکھتے ہوئے دونوں حکم جاری کر دیتا مرد مجبور نہیں کر سکتا مرد مجبور نہیں کر سکتا ہاں علیہ اگر اللہ عطین بجینہ اگر عورت بل اخلاق بن جائے تو مرد اسے مجبور کر سکتا ہے وہ بالمعروف قرآن یہ کہتا ہے کہ عورت کے ساتھ اچھا سلوک کرو حسن سلوک سے پیش آؤ بلاخر وہ تمہاری بیوی ہے اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو نبی رسعت السلام نے فرمایا تھا خیر تم میں سے بہتر وہ ہے خیرکم لیا نے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہے اور فرمایا میں اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہوں نبی رسعت السلام کے پاس ایک صحابی آیا اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس ایک دینار ہے جو میں اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہوں ایک دینار ہے جو میں مسکین کو دیتا ہوں اور ایک دینار ہے جو اپنی بیوی بی کو کھلاتا ہوں بہتر کون سا ہے نبی رسعت اسلام نے فرمایا وہ دینار بہتر ہے جو تو اپنی بیوی بی کو کھلاتا ہے اس کے پاس ہے ہی ایک جس کے پاس ایک ہی وہ اللہ کے راستے میں نہیں کا تو بیوی بھوکی بی رہے گی میں بیوی بی کو کھلانا ہے نبی سعود والسلام فرمایا عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو عورتیں اللہ کے نام پر تمہارے لیے حلال ہوئی ہیں اللہ کے نام پر تمہارے لیے حلال ہوئی ہیں اس لیے عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرنا ہے اگر زیادتی کی تو اللہ نے پوچھ رہے ہیں ایک عورت ہے حرام مرد پہ نکاح ہوتا ہے اللہ کے نام پہ ہوتا ہے مولوی نکاح پڑھاتا ہے اللہ کے نام پہ اللہ کے نام پہ وہ تمہارے پاس آئی ہیں اللہ کے نام پہ وہ تمہارے لیے حلال ہو گئی اب اللہ نے پوچھ رہے ہیں اگر اس معاملے میں زیادتی کی تو روی الساد اسلام نے فرمایا عورتوں کا حق یہ ہے یعنی عورت کے ذمے خامد کا حق یہ ہے کہ عورت اپنی حفاظت کرے بد کردار نہ بنے بد اخلاق نہ بنے بے حیا نہ بنے اور خامد کے ذمے عورت کا حق یہ ہے کہ خامد اس کو پہنائے بھی اور اس کو کھلائے بھی یہ ہے بحاش ہنہ بالمعروف اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے ف ان کریں تو وہ اگر تمہیں وہ اچھی نہیں لگتی اس کی کوئی عادت بری لگتی ہے اس کی شکل بری لگتی ہے یا کوئی بھی مسئلہ ہے اگر تمہیں عورت اچھی نہیں لگتی تو اسے باندھ کر نہ رکھو اچھے طریقے سے چھوڑ دو اس عورت کو اچھے طریقے کے ساتھ چھوڑ دو مِنكُمْ عَشْرًا فَأَذَا بَلَغُنَ أَجْلَهُنَّ کے اندر پڑھا. اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر عورت تمہیں اچھی نہیں لگتی یا اگر کسی عورت کا شوہر فوت ہو جائے اس کے غرسا اسے معروف طریقے کے مطابق چھوڑ دیں آزاد کر دیں اسے باندھ کر نہ رکھیں تو یہ مطلب ہے فن کریں تمہنہ اگر تمہیں وہ اچھی نہیں لگتی اس میں دو طریقے بھی ہیں نا اگر اچھی نہیں لگتی قرآن یہ کہتا ہے فاسا ان تکر و اگر تمہیں وہ اچھی نہیں لگتی اس کی عادت پوری لگتی ہے ویا جا فی خیر کثیرہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر خیر کثیر رکھا ہو بعض اوقات ہوتا یہ ہے نئی نئی شادی ہوئی عورت گھر میں آئی اب ایک دوسرے کے گھر کو سمجھنے میں وقت لگا لڑائی جھگڑے ہو گئے لیکن بعد میں اللہ تعالیٰ نے الفت ڈال دی محبت ڈال دی یہ بھی ہو سکتا ہے عورت اچھی نہیں لگ رہی لی. لیکن دیکھو حکم اللہ کا ہے نا اللہ نے کہا ہے کہ اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے بندہ اللہ کا حکم مان لے اللہ کے حکم میں خیر ہے خیر یہ ہوتی ہے اللہ اولاد اچھی نہیں دیتا ہے عورت تو اچھی نہیں لگی لیکن اللہ تعالیٰ نے خیر خیر کثیر اللہ تعالیٰ فرمایا اللہ اس کے اندر خیر کثیر رکھ دے گا بعض بات, بات ہوتا یہ ہے عورت گھر میں آئی بندے کے نقصان ہونا شروع ہو گئے چھوٹے چھوٹے نقصان ہوتے ہیں بندہ کہتا ہے یہ عورت ہی منوس ہے جب سے یہ میرے گھر میں آئی ہے نقصان ہو رہے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے قرآن میں وہیا جان اللہ فی خیر الکثیرہ ہو سکتا ہے وہ تیرے لیے بھلائی ہو تیرے بڑے بڑے نقصان ہونے تھے اس کی وجہ سے چھوٹے چھوٹے ہو رہے تو جان اللہ فی خیر کثیرہ جو عادت تمہیں بری لگ رہی ہے ہو سکتا ہے اسی میں تمہارے لیے خیال لیے حکم نہیں ہے عورتوں کے کے بھی ہے ہے دونوں کے لیے یہ حکم ہے, اگر مرد کو عورت اچھی نہیں لگتی یا تو اسے چھوڑ دے اچھے طریقے کے ساتھ اگر چھوڑنا نہیں چاہتا اچھے طریقے کے ساتھ اسے اپنے گھر میں رکھے اللہ کا حکم مان کر اس کے ساتھ اچھا سلوک کرے اللہ تعالیٰ اس کے اندر خیر ڈال دے اسی طرح اگر کسی عورت کو اپنا شوہر اچھا نہیں لگتا اس سے کھلا لے لے اس سے الگ ہو جائے یہ اللہ کا حکم مان کر اپنے شوہر کے ساتھ اچھا سلوک کرے اللہ تعالیٰ اس کے اندر خیال رکھ دے گا وہ رضی اللہ تعالیٰ عمل حدیث ہے نبی علیہ صاحب السلام نے جب اس کا نکاح کیا تو والدین کہنے لگے ہم اس کی شکل کالی تھی کالے رنگ کے تھے تو والدین لڑکی کے والدین کہنے لگے یہ تو کالے رنگ کا ہم نے تو نہیں شکل. ہم نے تو نہیں اپنی بیٹی دے دی تو بیٹی نے کہا پیغام میں نکاح بھیجا کس نے محمد رسول اللہ جب اللہ کے رسول نے بھیجا ہے تم انکار کیوں کرتی ہو پھر اس کے ساتھ شادی ہو گئی تو وہ کہتی ہے کہ میں اپنے جو سہیلیاں تھیں ان پہ فخر کیا کرتی ہوں اللہ نے اتنا خیر کثیر میں عطا کیا اللہ نے اتنی برکت ڈال دی میری سہیلیاں رشک کرتی تھی اے کاش ہمارا نکاح ساما کے ساتھ ہوتا تھا اللہ تعالیٰ خیر ڈال دیتا ہے اللہ تعالیٰ بھلائی ڈال دیتا ہے ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اللہ کا حکم مانیں اور اللہ کا حکم کیا ہے معاشرہ بے بار اگر اچھی نہیں لگتی معروف طریقے سے چھوڑ دیں اسے یا پھر معروف طریقے کے ساتھ اچھے طریقے کے ساتھ اسے اپنے گھر میں رکھیں نہ مرد عورت کو تنگ کرے نہ عورت مرد کو تنگ کرے اگر تمہیں وہ ناپسند ہو ان فسا انتقا ہو سکتا ہے ایک چیز تمہیں ناپسند ہو لیکن اللہ تعالیٰ نے جال اللہ خیر القصیرہ اس کے اندر خیر کثیر رکھ دیا ہو نبی علیہ سات اسلام نے فرمایا تھا تم میں سے بہتر وہ ہے جو خود کھائے اپنی عورت کو کھلائے جو خود پہنے اپنے عورت کو پہنائے اور اس کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئے اور آخری الحمد للہ